अस्सलाम वालेकुम। प्रोग्राम हो क्या रहा है के साथ मैं हूं शाजिया खान। प्रोग्राम में सबसे पहले बात करेंगे पनामा केस की। आज समाअत हुई है और आज हुकूमती वकील अदालत के 3 सवालात जवाब देने से कासिर नजर आए हैं। साथ साथ जस्टिस खोसा की रिमार्क्स नजर आए कि वजीर आजम के दिफा के लिए इंतहाई खतरनाक दलाइल दिए गए हैं। मरियम नवाज की ज़ेर कफालत का मामला अभी तक जू का तू है। जमात इस्लामी का अदालत से 25 दिन में फैसले का मुतालबा भी सामने आया है और अदालत का फरीकैन से ये सवाल है कि पनामा केस पर कमीशन बनाए या खुद फैसला करें। एक रुकन इंक्वायरी कमीशन मुकम्मल बाइख्तियार होगा। चीफ जस्टिस के रिमार्क्स भी सामने आए हैं। नाज़रीन, प्रोग्राम का बाकायदा आगाज़ करेंगे हम एक इंतहाई अफसोसनाक खबर से। आज PK661 ATR-47 तैयारा जो कि इस्लामाबाद से चित्राल से इस्लामाबाद आ रहा था, इंजन फेल होने के बाइस हादसे का शिकार हो गया है। और अब तक की जो इतलात हैं वो यही है कि जो 45 मुसाफिर सवार थे इस बदकिस्मत तैयारे में, अब वो हादसे का शिकार हो चुके हैं। कैबिनेट क्रू अलग इसमें शामिल था और इसमें इंतहाई अहम शख्सियात भी मौजूद थे। इसमें जुनैद जमशेद जो कि मजहबी स्कॉलर हैं, तबलीगी रहनुमा हैं और इसी सिलसिले में चित्राल में अपनी अहलिया के साथ मौजूद थे, वो भी इस तैयारे में सवार थे। और डिप्टी कमिश्नर भी मौजूद थे, उनके अहल खाना भी मौजूद थे, कुछ गैर मुल्की भी यहाँ इस तैयारे में मौजूद थे। नाज़रीन, हादसे को रोकना मुमकिन नहीं है, लेकिन हमारे यहाँ देखा ये जाता है कि हादसे को से बचाने के लिए जो इक़दामात हैं वो नहीं देखे जाते हैं। ख़ास तौर पे अगर बात की जाए कि माजी में बहुत कम ऐसा हुआ है कि जो फ़ज़ाई हादसा हुआ है उसमें जानों के बचने की उम्मीद होती है, लेकिन उससे पहले के इक़दामात उस पर कोई तरजीहात शामिल नहीं होती। इसी पर सबसे पहले बात करेंगे। मेरे साथ मौजूद हैं याज़ अमीर और डॉक्टर फ़ारूक सलीम। डॉक्टर साहब, बड़ी अफसोस की खबर है, चूँकि हम तो पनामा केस के हवाले से बैठे हुए थे, लेकिन ये शाम में जो इतला आई है, हादसे को रोकना मुमकिन नहीं है, मगर बात वही आ जाती है कि इक़दामात हमारे हादसे को मुमकिन इसलिए मैं कहता हूँ है क्योंकि बाकी दुनिया में इतने हादसा नहीं होते हैं कि बहुत ही अफसोसनाक बात है। अल्लाह सबको जन्नत नसीब करे। 45 जो पैसेंजर्स थे, मैं देख रहा था कि 268 एयरलाइनें हैं जो IATA की मेंबर हैं इस वक्त, और उनका डेटा अगर आप इकट्ठा करें और एक वो गिनते हैं कि इंसिडेंट्स 1 पर 1 ट्रिलियन सीट किलोमीटर्स के आपके यहाँ कितने हादसात, कितने वाक़यात होते हैं ओवर अ पीरियड ऑफ लाइफ टाइम। तो ये एक ग्राफ हमने सामने उन्होंने बना के हमें दिया है। उसमें एक तो नॉर्मल लाइन आपको नीचे जाती हुई नज़र आती है कि आम एयरलाइंस में कितने हादसात, कितने वाक़यात होते हैं। एक इथियोपियन एयरलाइन में देख रहा हूँ, उसमें काफ़ी होते हैं। एरोफ्लोट, लेकिन पाकिस्तान इंटरनेशनल का जो पॉइंट है वो इन सब से ऊपर है। इसका मतलब है कि सबसे ज़्यादा हादसात, सबसे ज़्यादा वाक़यात वो पाकिस्तान इंटरनेशनल एयरलाइन के साथ क्यों होते हैं, इसके ऊपर गौर व फिक्र करना बड़ा ज़रूरी है। ये डेटा 1956 से 2014 58 ईयर्स इन्होंने कवर किए हैं और उसमें 47 वाक़यात और हादसात जिनको एक्सीडेंट्स या इंसिडेंट्स कहते हैं, 47 इन 58 ईयर्स। इसका मतलब है कि हर सवा साल के बाद PIA के साथ एक हादसा या 47 जो PIA का है जी, ये 47 जो आप कह रहे हैं ये 47 एक्सीडेंट्स सिर्फ PIA के इन द लास्ट 58 ईयर्स। हर सवा साल के बाद एक छोटा, एक बहुत बड़ा। जो बहुत बड़े बड़े हादसात हैं, सबसे बड़ा जो है वो 1992 में 28 सितंबर को एयरबस के साथ था, 167 पीपल डाइड। उसके बाद एक 156 वाला हुआ 1979 में, फिर 1989 में एक 54 है, 121। ये बड़े बड़े हैं, यानी कि 1965 से ये सबसे ख़तरनाक पीरियड था 1992 तक, 27 साल का अरसा, और उसमें 500 पैसेंजर्स जो हैं वो हलाक हुए थे। ये सिर्फ PIA की फिगर्स हैं। अब बाकी दुनिया के मुकाबले में शादी ने कहा कि हादसात को रोकना मुश्किल है, फिर बाकी दुनिया में हादसात हमसे कम क्यों होते हैं? इसकी क्या वजह है कि पाकिस्तान इंटरनेशनल एयरलाइन के साथ वाक़यात और हादसात, एक्सीडेंट्स एंड इंसिडेंट्स की इतनी ज़्यादा फ्रीक्वेंसी रहती है? एक ज़माने में हमारा सेफ्टी रिकॉर्ड जो था PIA का बहुत काबिले मिसाली था, बहुत अच्छा था। तो 1956 से पहले की बात होगी फिर वो।
یہ جو ہے بعد کے یہ حادثات ہوئے ہیں، اور یہ اس پہ اب کیا کہا کیا جا سکتا ہے جب ایسے حادثہ ہوتا ہے تمام کے تمام، اور پہاڑی علاقوں میں جب کوئی ہو جائے تو آپ بچنے کی امید جو ہے وہ کوئی نہیں ہوتی جب ایسے ڈائریکٹ کریش ہو۔ وہ آپ کو یاد ہوگا ایک پی آئی اے کا نہیں تھا پر ایک نجی ایئر لائن کا جہاز جو تھا جو مارگلا کی پہاڑوں سے ٹکرا گیا اور بالکل اس میں سر ایک جا کے بھوجا تھا اور ایک ایئر بلو بھی تھا، وہ ایئر بلو تھا اس میں۔ میں تو جب کئی دفعہ جہاز میں بیٹھا ہوں تو ہوا کا وہ تھوڑا اوپر نیچے ہو تو ایک ایسے خوف کا سما جو ہے دل میں ایک دم آ جاتا ہے کہ دل کرتا ہے چیخنے کو۔ تو اگر یہ پہلے آپ صرف یہ رکت آمیز وہ مناظر ہوتے ہیں کہ آپ اگر یہ صرف سوچ بھی لیں کہ وہ اس سے پہلے اگر جہاز میں عملہ اور جو پیسنجرز ہیں ان کو کچھ علم ہو گیا ہو کہ یہ ہونے والا ہے تو پھر کیا ان پہ وہ گزری ہوگی، اور وہ کیا وہ کیفیت کیا ہوتی ہے، وہ ڈر اور خوف کی۔ صاحب 5 مارچ 2007 کو آپریشنل ایکسیپشن، وہ کہہ رہے ہیں کہ آپ کے جو نارمل آپریشنز ہیں آپ ان کی خلاف ورزی کر رہے ہیں، اس کے نتیجے میں انٹائر فلیٹ بین فرام EU۔ صرف بوئنگ 777 کو انہوں نے ایکسیپشن دے دی تھی، باقی کہتے ہیں کہ پی آئی اے کا جہاز جو ہے وہ آپریشنل ایکسیپشنز کرتے ہیں، وہ خلاف ورزیاں کرتے ہیں اپنے آپریشن۔ کس نے کہا تھا یہ؟ سر یہ ایویشن سیفٹی نیٹ ورک والوں نے ان کو کہا کہ آپ EU کی خلاف ورزیاں کر رہے ہیں۔ 12 اکتوبر 2006 کو سیفٹی ڈیفیشنسیز، وہ کہہ رہے ہیں کہ آپ کے حفاظتی اقدامات جو ہیں ان میں اتنی شدید کمزوریاں ہیں کہ آپ کا سارا فلیٹ ہم بین کر رہے ہیں سوائے بوئنگ 777 کے۔ ان کو وارننگز آ چکی ہوئی ہیں۔ دیکھیے حادثہ ہوتا ہے یا تو مینٹیننس کا نتیجہ ہے کہ آپ مینٹیننس ٹھیک نہیں کر رہے ہیں، یہاں پہ مینٹیننس جو ہے پی آئی اے انجینئرنگ خود سے کرتی ہے، ہماری اپنی ایئر لائن جو ہے وہ اپنے جہازوں کی خود ہی مینٹیننس کرتی ہے۔ مینٹیننس کے بعد وہ جاتا ہے سول انجینئرنگ سول ایویشن کے پاس جو ان کی مینٹیننس کو سرٹیفائی کرتی ہے۔ تو اسی سارے پروسیس میں کئی غلطی ہے نا، یا مینٹیننس ٹھیک نہیں ہوئی، یا سول ایویشن نے اس کی سرٹیفیکیشن ٹھیک نہیں کی، یا پائلٹ ایرر ہوتا ہے، اور یا کمپوننٹ فیلئر ہے۔ اب یہاں پہ کہا یہ جا رہا ہے کہ لیفٹ والا انجن جو ہے وہ فیل ہو گیا تھا یا اس پہ آگ لگ گئی تھی۔ اس جہاز کا تو کہتے ہیں کہ ٹوین انجن ہے، یہ دوسرا ٹوین جو انجن ہے، تو ان کے سپلائر سے میں نے معلوم کیا، وہ کہتے ہیں کہ یہ سرٹیفائیڈ ہے کہ ایک انجن کے اوپر یہ 40 سے 45 منٹ گلائیڈ کر سکتا ہے تاکہ جو نزدیک ترین ایئرپورٹ ہو اس میں یہ لینڈ ہو جائے۔ آپ نے پہاڑی علاقے کا ذکر کیا، یہ پریٹ اینڈ وٹنی کے انجنز ہیں جو اسپیشلی انہی علاقوں کے لیے بنائے گئے ہیں۔ لیکن سر ایک اور چیز بھی تو ہے کہ اسپیشلائز ہیں یہ کہ آپ کے جو علاقے ہیں پہاڑی علاقے، یہ 10 سال پرانے، یہ اپ گریڈ، یہ 10 سال پرانے، تو سر تو کیا مطلب ہے فلیٹ اپ گریڈ نہیں ہے، کیا چیز ہے، کہاں مسئلہ ہے؟ اب دیکھیے یا تو پائلٹ ایرر ہے، یا اس میں کمپوننٹ فیلئر ہے، کمپوننٹ، یا مینٹیننس ٹھیک نہیں ہو رہی۔ مینٹیننس ٹھیک نہیں ہو رہی تو ہمارے یہاں دو ادارے اس میں انوالوڈ ہیں۔ دیکھیے آپ ان کی مینجمنٹ کے حوالے سے سوچئے کہ ایک کورٹ مارشل آفیسر کو آپ ایویشن ڈویژن کا ہیڈ بنا دیتے ہیں، پھر سپریم کورٹ کو یہ حکم دینا پڑتا ہے۔ یہ جنوری 2016 کا حکم اگر آپ کو یاد ہو، جنوری 2016 سپریم کورٹ یہ کہہ رہی ہے کہ ان کو آپ پہلے ایویشن ڈویژن جو ہے وہ منسٹری آف ڈیفنس کے انڈر آتی تھی، پھر یہ 2013 میں الگ کر دی گئی کہ اب یہ انڈیپینڈنٹ ڈویژن بن گئی ہے۔ مینٹیننس کے ایشوز ہیں، پھر مجھے بتایا جا رہا ہے کہ کینیبلائزیشن، اب اس کو میں کیسے ایکسپلین کروں کہ آپ کا کوئی جہاز خراب ہو جاتا ہے تو اس کو آپ ہینگر میں ڈال دیتے ہیں اور پھر وہاں سے آپ پردے نکال کے باقی جہازوں میں لگاتے ہیں، پھر کوئی اور خراب ہو جاتا ہے اس کو بھی ہینگر میں ڈال دیتے ہیں، پھر اس کی بھی کینیبلائزیشن شروع ہو جاتی ہے۔ سپیئرز کے لیے پیسے نہیں ہیں، آپ نئے سپیئرز خریدتے نہیں ہیں۔ پریٹ اینڈ وٹنی کے ساتھ آپ کا جو انجن سپلائر ہے اس کے ساتھ جھگڑا ہو جاتا ہے کہ جی آپ نے انجن ہمارے استعمال کر رہے ہیں، آپ سپیئرز ہی نہیں خرید رہے ہیں۔ یہاں پہ وہ کینیبلائزیشن ہو رہی ہے، سپیئرز کے لیے پیسے نہیں ایلوکیٹ کر پاتے ہیں، مینٹیننس ٹھیک کر نہیں پاتے ہیں۔ اس کے نتیجے میں یہ حال ہے کہ ہمارے حادثات اور واقعات جو ہیں باقی ایئر لائن سے اتنے زیادہ ہوتے ہیں۔ دیکھیں دو چیزیں، ایک تو ہے کہ ہماری ایئر لائن جو ہے، قومی ایئر لائن، نیشنل ایئر لائن کی حالت صحت اچھی نہیں ہے، وہ ہم سب جانتے ہیں۔ دوسرا ہے جب ایسے واقعہ ہوتا ہے، ہم اتنے ایک فیٹلسٹک معاشرہ اور قوم ہے کہ ہم کہتے ہیں کہ اللہ کی مرضی ہے، یہ اب ہو گیا ہے ایک چیز، جو ہم توکل پہ اتنا رہتے ہیں۔ مجھے یاد نہیں پڑتا کہ جو آپ حادثات کا ذکر کر رہے ہیں اس میں کوئی انکوائری بیٹھی اور کوئی رپورٹ آئی ہو جس نے کوئی رسپانسبلٹی، ذمہ داری
وہ فکس تعین کی ہو سر برق کہ گرتی ہے تو بیچارے مسلمانوں پہ باقی ہم بس حادثات کہتے ہیں بس ٹھیک ہے اس کا لکھا ہوا تھا، اس نے ایسے ہونا تھا، جنید جمشید تھا تبلیغی دورے پہ گیا ہوا تھا، بس یہ ایک تھا لکھا ہوا تھا. جب کوئی لکھا ہوا ہو آپ اسے ٹال نہیں سکتے. یہ ہمارا ایمان ہے، ہماری بلیف ہے. تو میں صرف یہ کہہ رہا ہوں کہ مجھے کوئی یاد نہیں پڑتا کہ رسپانسبلٹی فکس کی گئی ہو کہ دیکھیے فلانے حادثے میں وجہ جو تھی مینٹننس تھی، یہ تھی، موسم تھا، نظر نہیں آ رہا تھا. مجھے کوئی یاد نہیں پڑتا. ہوتا ہے، افسوس کیا جاتا ہے. اب اس پہ بہت افسوس کیا جاتا ہے. چھوٹا سا فلیٹ ہے چھوٹا سا فلیٹ ہے ہماری، کون سی اتنی بڑی ایئر لائن ہے، اور پھر ہر 1.25 سال کے بعد ایک حادثہ یا واقعہ ہو رہا ہے. ہماری پر ایئر لائنز کرائسس ریڈن ہے. کرائسس وہ جو ہے وہ اس کا جو ہے وہ نہیں، اس کے حالات ٹھیک نہیں ہیں. اسے جو جس قسم کی لیڈرشپ ملنی چاہیے وہ نہیں ہے. سر ایون ایویشن روٹ جو ہمارا ہے، جو 3 طیارے ہمارے اسی مارگلا کی پہاڑی پہ یا حویلیہ کی پہاڑی کے قریب جو گر کر تباہ ہوئے ہیں، تو ایویشن روٹ پہ بھی تو آپ آئیڈینٹیفائی کریں نا کہ کیا وجہ ہے کہ یہاں پہ یہ سینسیوٹی ہے کہ یہاں پہ پلین جو ہے وہ ماؤنٹین سے ٹکراتے ہیں یا کوئی اور وجہ ہوتا ہے کریش ہوتا ہے. پی آئی اے نے جو ہے ایک بہت یہ قومی، آپ یہ سمجھ لیں کہ فریضہ ایک ادا کیا ہے کہ جو دور دراز کے جو علاقے ہیں جن کے ساتھ اور کوئی کمیونیکیشن نہیں ہے، پی آئی اے ایک وہ رابطہ اور راستہ رہا ہے اور اتنے سالوں تک وہ کرتا رہا ہے. یہ ان کے پروفٹیبل روٹس نہیں ہیں، انہیں نقصان اٹھانا پڑتا ہے، لیکن پی آئی اے نے یہ کیا ہے. ڈائریکٹر ایئر ورتھی جو ڈپارٹمنٹ ہے ان کا ڈائریکٹر کا، اس سے یہ بات معلوم کرنی ہوگی کہ یہ ایئر ورتھینس کس نے سرٹیفائی کی. بہرحال ابھی بھی اگر اس بات پہ مطلب ان کی پرائرٹیز نہیں ہوگی حکومت کی، 3.5 سال اس دور میں ہو چکے، اس سے پہلے بھی پی آئی اے کا جو حال ہے، پرائیویٹائزیشن پہ بہت جھگڑے ہوتے ہیں، لیکن جو ایئر سیفٹی ہماری ہے اس پر کوئی توجہ نہیں دیتا. بہرحال اللہ تعالیٰ سب کی مغفرت فرمائے. ناظرین بریک لیں گے، بریک کے بعد جب واپس آئیں گے تو بات کریں گے پیناما کیس کے حوالے سے کہ ایک اہم موڑ پر آ چکا ہے. آج انتہائی اہم جو ہے اس کیس کی سماعت ہمیں دیکھنے کو ملی، اس پر بات کریں گے. پروگرام میں ایک بار پھر خوش آمدید ناظرین. اور پاناما کیس کے حوالے سے اہم سماعت آج ہوئی ہے، اور سماعت کے بعد جو چیزیں اخذ کی گئی ہیں وہ یہی کی گئی ہیں کہ گزشتہ روز عدالت نے جو 3 سوالات کیے تھے آج حکومتی وکلا جو ہے وہ دینے سے قاصر رہے. ڈاکٹر صاحب آج کی سماعت پر آپ کیا کہیں گے؟ شازیہ، میں گیا تھا صبح عدالت، اور وہاں پہ بیٹھنے کے بعد جب میں نکلا ہوں باہر تو ایاز صاحب میں بڑا امپریس تھا. جج حضرات جو تھے ان کی شارپنیس میں، ان کے نالج کے اوپر، وہ ہر چیز جانتے تھے، اور ایسے لگ رہا تھا جس قسم کے سوالات وہ پوچھ رہے تھے سلمان بٹ صاحب سے جو کہ پی ایم ایل این کے وکیل ہیں، لگ رہا تھا کہ ان کے ذہنوں میں بالکل صاف و شفاف پکچر ہے کہ یہ کیس کس سمت جا رہا ہے اور اس کیس کی ڈیٹیلز کیا ہیں. جب میں آ کے بیٹھا ہوں، ڈرائیور کے پاس آ کے بیٹھا ہوں، تو ڈرائیور ایاز صاحب مجھے کیا کہتا ہے؟ وہ کہتا ہے رونق تو بڑی لگی ہے پر ہونا کچھ نہیں. یہ میرے ڈرائیور نے میرا جتنا میں جوش سے نکلا تھا اس عدالت سے امپریس ہونے کے بعد، وہ ڈرائیور صاحب نے میرا وہاں پہ ستیاناش. آپ تو کل بھی کہہ رہے تھے کہ ہونا کچھ نہیں. میں نہیں کہہ رہا تھا. وہ ایک عام آدمی کی. اچھا، آج ایاز صاحب 3 مین چیزیں ڈسکس کی گئیں جو پہلے ہاف میں. اس میں پہلا تو یہ تھا کہ مریم کی جو زیر کفالت کس کے ہیں یا نہیں ہیں. تو ان کا اپنا وکیل جو ہے وہ یہ آرگومنٹ پیش کر رہا تھا کہ یہ نہ تو نواز شریف صاحب، وزیر اعظم نواز شریف صاحب کی زیر کفالت ہیں، اور نہ ہی کیپٹن صفدر صاحب اپنے جو ان کے خامد ہیں ان کے زیر کفالت ہیں. تو پھر جج صاحب نے پوچھا کہ ان کی کوئی ریگولر انکم آ رہی ہے، کوئی معمول کے طور پہ انکم جمع ہوتی ہے. تو انہوں نے کہا جی کہ ایگریکلچر انکم ہے ایک 21 لاکھ روپے کی. آگے سے جج صاحب نے جواب دیا کہ 35 لاکھ روپے کے تو ان کے ٹریول ایکسپنسز ہیں. تو اس کا مطلب ہے کہ وہ ڈفرنس جو ہے وہ ایکسپلین کر دیں کہ کہاں سے آ رہا ہے. یہ 35 لاکھ کا جو فگر ہے یہ کہاں سے آیا؟ جج صاحبان کو کیسے پتا؟ یہ جج صاحبان کے ساتھ جو ڈاکیومنٹس پی ایم ایل این نے خود سے جمع کروائے ہیں اس میں یہ خرچہ اخراجات بتائے گئے ہیں ان کے کہ یہ ٹریول ڈاکیومنٹس. تو وہ ان کو یاد تھے زبانی.
उन्होंने कोई कागज़ देखे बगैर ये बोला कि 35 लाख तो आपने कहा है कि ट्रैवलिंग एक्सपेंसेस हैं, 21 लाख की आमदन है जो रेगुलर इनकम नहीं है। तो जज साहब ये कह रहे हैं कि इनके पास डिविडेंड इनकम भी नहीं है, इनके पास रेगुलर इनकम भी नहीं है, और फिर उन्होंने कहा कि आप इनका पता बता दीजिए, आईडी कार्ड के ऊपर क्या लिखा हुआ है। वो ये डिटरमिन करने की कोशिश कर रहे थे कि ज़ेर कफालत हैं या नहीं। तो वो आईडी कार्ड में से उन्होंने पढ़ा कि ये वही एड्रेस है, वो जती उमरा का एड्रेस लिखा हुआ है, और डिविडेंड इनकम कोई नहीं है, रेगुलर इनकम कोई नहीं है। फिर उन्हीं के अपने वकील ने कहा कि ओनरशिप इनकी कतन किसी तरफ नहीं है, ये ट्रस्टी थे। फिर वो वाला डॉक्यूमेंट जो हम हमेशा उठाते रहते हैं, वो जज साहब ने इस डॉक्यूमेंट का भी जिक्र किया कि ये ICIJ वालों ने फेडरल इन्वेस्टिगेशन एजेंसी जो BVI की है, ब्रिटिश वर्जिन आइलैंड की, उसको लिखा था कि आप हमें बताएं कि ये ओनर हैं या बेनिफिशियल ट्रस्टी हैं। वहाँ पे क्या जवाब तो वहाँ था? पे उन्होंने लिख के जवाब दिया था कि ये बेनिफिशियल ओनर हैं। मतलब है कि ये मालिका है। तो एक ये डॉक्यूमेंट तो वो कह रहे हैं कि पक्का है या नहीं है, आपने नेट से डाउनलोड किया है या नहीं, लेकिन ये जज साहब ने इसका जिक्र ज़रूर किया कि ये आप बताएं कि वो तो कह रहे हैं कि ये ओनर। तो सारी कहानी सुनने के बाद मरीम नवाज़ साहिबा के हवाले से कोई किसी किस्म की कोई कौमी अपील कर दें, क्योंकि उनके पास कोई जायदाद नहीं है, किसी चीज़ की ओनर नहीं है, ज़ेर कफ़ालत वो किसी के नहीं है। नहीं, उनके जो खामंद हैं कैप्टन सफदर साहब, वो नहीं उनकी कफालत करते? नहीं, वो लीगली उनके ज़ेर कफ़ालत नहीं है। यही जज साहब, यही हमारे वकील साहब सलमान भट्ट साहब आज आवाम को ये पहली बार पता चला। कह ये रहे थे कि अगर वो कैप्टन सफदर साहब की ज़ेर कफ़ालत में जाती हैं तो फिर वो डिस्क्वालीफाई हो जाते हैं, और अगर वो प्राइम मिनिस्टर नवाज शरीफ की ज़ेर कफ़ालत जाती हैं तो फिर उनका खदशा हो जाता है कि वो डिस्क्वालीफाई हो जाएं। इसलिए वो किसी के भी ज़ेर कफ़ालत डिस्क्वालीफाई हो, उनकी ना ज़मीन है, ना जायदाद है, ना कुछ है। उनके जो असासे हैं वो इन्होंने अपने गोशवारों में। नईमुल हक हमारे साथ मौजूद है, PTI के रहनुमा। नईम साहब, बहुत शुक्रिया। ये फरमाइएगा कि आज की समाज से आप लोग की क्या एक्सपेक्टेशन है, क्योंकि आपके भी दलाइल मुकम्मल हो चुके हैं। आज चीफ जस्टिस अदालत में जो जजेस के ऑब्जर्वेशंस आई है, उससे आप लोग कितने होपफुल हैं कि ये समात अब मरहला कुन मोड़ पर आ चुकी है? देखें, आज तो एक बात वाज़ेह तौर पर सामने आ चुकी है कि इनकी तमाम कहानियां और दास्तानें आपस में टकरा चुकी, और वो तमाम तजादात जो इनके बच्चों के इंटरव्यूज या मरियम साहिबा के इंटरव्यूज या नवाज शरीफ साहब की तकारीर में नजर आ रहे थे, आज ये साबित हो गया, और ख़ास तौर पे आज जो सवाल जवाब हुए कि इन्होंने खुद अपने पाँव पर कुल्हाड़ी मारी है। एक दिन कुछ कहा, दूसरे दिन कुछ कहा, तीसरे दिन कुछ कहा, और अब नतीजा ये हुआ है कि इस वक्त मोहब्बत ये आ गई है कि सुप्रीम कोर्ट खुद कंफ्यूज हो रहा है कि इनकी किस बात पर यकीन किया जाए और किस बात पे यकीन ना किया जाए। नईम साहब, आपने कन्फ्यूजन का जिक्र किया। कन्फ्यूजन मुझे कुछ PTI के हलकों में भी नज़र आया। दिसंबर की 6 तारीख यानी कि कल तो ये कहा जा रहा था कि फैसला जल्द अज जल्द किया जाए, और आज जब वो कमीशन का मामला सामने आया तो आपने कहा कि हम 2 दिन लगाएंगे और मशवरा करेंगे। अब कमीशन का क्या मामला रह गया है? जल्द अज जल्द फैसला आप तो करवाना चाहते थे। बिल्कुल, इंशाल्लाह हमें उम्मीद है कि अगर सुप्रीम कोर्ट ने ये फैसला किया भी, देखें इसमें तो सुप्रीम कोर्ट इस फैसले का मजाज है कि वो अगर कमीशन बनाना चाहे तो हम तो नहीं रोक सकते उनको, मगर हमने जो परसों तक की मोहलत मांगी थी, हमने उनसे दरख्वास्त की है कि हमें गौर करने दें कि अगर कमीशन बनाया जाता है तो इसके क्या मज़मरात होंगे, ये कितनी मुद्दत के लिए होगा। आपसे नईमुल हक साहब, आपसे चॉइस पूछी गई थी, आपसे अपनी राय पूछी गई थी कि कमीशन आपको चाहिए या नहीं, आप हमें बताएं। तो आपने कहा हमें 2 दिन चाहिए। 2 दिन आपने किस नुक्ते पे गौर करना है? जब ये हुआ और जज साहिबान चले गए तो हमारी एक वही सुप्रीम कोर्ट में मीटिंग हुई जिसमें तमाम सीनियर लीडरशिप मौजूद थी और हमारे तमाम वकला मौजूद थे, और उसमें मुतफ़क़ा तौर पर यह फैसला किया गया कि हम सुप्रीम कोर्ट से 3-4 चीज़ें हमें वज़ाहतें चाहिए होंगी। हमें यकीन है कि ये जो अगर सुप्रीम कोर्ट का जो भी फैसला होगा वो एक फैसला कुन मरहले की तरफ ले जाएगा, और कौम जो 7 महीने से एक चीज़ का इंतजार कर रही है, इंशाल्लाह उसमें ज़्यादा वक्त नहीं लगेगा। नहीं, पर आप अगर फैसला कौन मरहले जिसकी आप बात कर रहे हैं ये होता तो आप साफ कहते जी आप ये कमीशन वगैरह की झोल झलियों में मत पड़िए, हम चाहते हैं कि आप जो हैं आप फैसला करिए। 2 दिन का आपने क्यों आप वो ब्रेक दिया? वो उसकी वजह ये थी कि हम तमाम जो मुशावरत करके हम चाहते हैं कि परसों सुबह
9:30 بجے جب دوبارہ سپریم کورٹ کی کارروائی کا آغاز ہوگا، ہم اپنے وکیل جو نعیم بخاری صاحب ہیں وہ ہم اس کمیشن کے حوالے سے جو ہماری سفارشات ہیں، یہ ہماری سوچ ہے، وہ تفصیلی انداز میں سپریم کورٹ کے سامنے وہ تو آپ نے کی، آپ کا ثوابدید ہے، لیکن فوج میں اور وکالت میں تو جلد فیصلے کرنے ہوتے ہیں۔ اتنی لمبی وہ نہیں، یہ فوجی اگر کہے کہ میں 2 دن میں فیصلہ کروں گا اور وکیل کہے کہ میں 2 دن میں کروں گا تو پھر تو بات نہ بنے۔ اب نعیم صاحب آپ کے پاس کیا ایسا مواد بچا ہے، کوئی ثبوت بچا ہے جو آپ کمیشن کے سامنے پیش کریں گے جو آلریڈی اس 5 ممبر بینچ کے سامنے نہیں پیش کر چکے؟ دیکھیں، یہ میری ذاتی رائے ہے، اس کا تحریک میں سوچ رہا تھا کہ کمیشن وہ کیا چیزیں کر سکتا ہے جو سپریم کورٹ کی یہ جو بینچ ہے یہ نہیں کر سکتے۔ ایک تو یہ ہے کہ چودھری نثار یا خواجہ آصف یا صدیق الفاروق کے جو ٹیلی ویژن پر انٹرویوز ہیں جس میں انہوں نے واضح طور پر کہا ہے کہ یہ 20 سال پہلے یہ نواز شریف صاحب نے خریدے تھے، بیگم کلثوم صاحبہ نے بھی ایک انٹرویو میں کہا ہے کہ ہم نے بچوں کے لیے خریدے تھے۔ میں سمجھتا ہوں کہ یہ ممکن ہو جائے گا اس کمیشن میں، اگر کمیشن بنتا ہے، حالانکہ ہم نے بھی کوئی فیصلہ نہیں کیا۔ اس قسم کی جو چیزیں ہیں ان کو بلایا جا سکتا ہے کورٹ میں، ان کی ٹیسٹیمنی لی جا سکتی ہے، اور وہ شواہدات جو ابھی تک کاغذ یا ایک ویڈیو پہ موجود ہیں وہ حقیقت بن کے سامنے آ سکتے ہیں۔ ایک تو یہ اس کا ہو سکتا ہے، مگر ان تمام یہ میں کیونکہ قانون دان نہیں ہوں اس لیے میں اس وقت یہ کہنے سے ذرا لیکن نعیم صاحب کمیشن اگر بنے گا تو کمیشن میں جو شواہد جو ثبوت پیش کیے جائیں گے، تحقیقات کی جائے گی، وہی ادارے ہیں ایف بی آئی، ایف آئی اے اور اپنا نیب جن پر خان صاحب ہمیشہ جو ہے اعتراضات کرتے رہے۔ اس میں کوئی شک نہیں کہ یہ تمام ادارے حکومت کے زیر اثر ہوتے ہیں، اور ان پر باقاعدہ ہم نے دیکھا ہے خاص طور پہ نیب کے حوالے سے اور ایف بی آر کے حوالے سے کہ حکومت کا بڑا ایک میں سمجھتا ہوں کہ غیر معقول ان پر طریقے سے وہ اثر انداز ہوتی ہے۔ ہم دیکھیں گے، مگر مجھے یقین ہے کہ انشاءاللہ کہ اب یہ پوری قوم پر یہ نعیم الحق صاحب جان جائیے، اگر فیصلہ کمیشن کی طرف ہوا تو آپ کا حصہ بھی اس فیصلے میں ہوگا، یہ جو آپ نے 2 دن کی مہلت مانگی۔ دیکھیں، ہم نے تو شروع ہی سے یہ کہا تھا کہ ہم سپریم کورٹ کے فیصلے کا احترام کریں گے۔ یہ کوئی نئی بات نہیں ہے کہ سپریم کورٹ نے کمیشن کی جو آج گفتگو کی، یہ ہمارے لیے کوئی نئی بات نہیں تھی۔ ہم نے اندرونی طور پر اس پر بڑی تفصیلی گفتگو کر چکے ہیں۔ نعیم صاحب، عدالت نے آپ سے مشورہ مانگا یا آپ مشورہ کیا دینے والے ہیں؟ یہ انشاءاللہ کل پرسوں صبح آپ کو عدالت میں تشریف لائیے، آپ کو وہاں پتہ چل جائے گا، بلکہ میڈیا کو نہیں، یہ 2 دن میں کیا تبدیلی آنے والی ہے جو آپ مشورہ کرنے والے ہیں؟ دیکھیں، وہ ظاہر ہے جب مشاورت ہو رہی ہے اتنے بڑے پیمانے پہ تو اس کا نتیجہ تو کچھ نہ کچھ نکلے گا اور تفصیلی انداز میں نکلے گا۔ اس وقت میں کچھ اس بارے میں کہہ نہیں پاؤں گا۔ چلیں، آپ بڑے پر امید ہیں نعیم صاحب، بہت شکریہ آپ کا۔ ناظرین، یہاں بریک لیں گے اور بریک کے بعد جب آئیں گے تو نعیم الحق کے حوالے سے ہی بات کریں گے کہ وہ کتنے پر امید ہیں، کیونکہ آج جو ریمارکس چیف جسٹس کے سامنے ججز کے حوالے سے بھی سامنے آئے کہ جو الزام لگا رہا ہے، جس پر الزام لگایا گیا ہے، دونوں کے دستاویزات جو ہیں وہ ناکافی ہیں۔ اس کا مطلب ہے کہ ججز جو ہیں وہ دونوں فریقین سے مطمئن نہیں ہیں۔ بات کریں گے اس بریک کے بعد۔ پروگرام میں ایک بار پھر خوش آمدید ناظرین، اور جو سماعت ہوئی تھی اس حوالے سے ڈسکشن جاری ہے۔ ڈاکٹر صاحب، یہ جو بات کی تھی سلمان بٹ صاحب نے کہ 40 سالہ ریکارڈ ہم کہاں سے لے کر آئے، ہمارے مطلب وہاں پہ رکھے نہیں جاتے ریکارڈ، دبئی میں بھی 5 سال سے زیادہ ریکارڈ نہیں رہتا، تو پھر منی ٹریل تو ویسے کا ویسے ہی رہا۔ جی شادیہ، دیکھیں 3 چیزیں تھیں نا۔ پہلے تو وہ مریم صفدر کے حوالے سے زیر کفالت والا معاملہ تھا، اس میں جواب و سوال ہوا، پھر یہ ٹرسٹ ڈیڈ والا، اور تیسرا معاملہ تھا منی ٹریل والا کہ یہ پیسہ کہاں سے آیا، کیونکہ یہ سوال اٹھایا گیا تھا پی ٹی آئی کی طرف سے، تو اب ان کے اوپر فرض تھا کہ یہ اس کا جواب دیں کہ منی ٹریل پیدا کریں کہ کہاں سے آیا تھا۔ ان کا کہنا یہی تھا جو پہلے کہہ چکے ہیں آج صاحب کہ بی سی سی آئی سے جو لون لیا گیا تھا، وہاں سے فیکٹری بیچنے کے بعد 12 ملین درہم ہمیں بچے تھے، اور پھر وہ 12 ملین درہم دنیا بھر میں پھیلے اور اس سے ہم نے یہ سارا کاروبار شروع کیا۔ تو جج صاحب کی طرف سے، کھوسر صاحب کی طرف سے سوال اٹھایا گیا تھا کہ وہ 12 ملین جو آپ کو ملے تھے وہ کس شکل میں ملے تھے، آپ کو یا چیک دیا گیا تھا یا کیش تھا یا کوئی بینک ٹرانسفر ہوئی ہوگی قطر تک۔ تو انہوں نے کہا کہ یہ میرے علم میں نہیں ہے، ہمیں نہیں پتہ کہ وہ انسٹرومنٹ کیا تھا جو 12 ملین درہم کا تھا۔ پھر انہوں نے یہ بھی کہا کہ 40 سال پرانا ریکارڈ جو ہے وہ دبئی میں نہیں مل پائے گا۔
تو میں نے دبئی میں بینکر سے جو پتہ کیا وہ ان کا کہنا یہ ہے کہ یہ ہو سکتا ہے کہ آپ نے 40 سال پہلے کسی بینک میں جا کے کچھ درم جمع کروائے ہوں اور 40 سال بعد ہم آپ کو کہیں جی ہمیں نہیں پتہ کہ آپ کا ریکارڈ کیا ہے، لیکن ایک ریکارڈ آف ایڈوانسز بنتا ہے۔ اگر آپ نے ہم سے لون لیا ہوگا تو اس کا ریکارڈ اتنا ہی پرانا ہوگا جتنی بینک کی عمر ہے، تو وہ ریکارڈ وہاں آلریڈی ایگزسٹ کرتا ہوگا اگر وہ ٹرانزیکشن واقعی میں ہوئی ہے۔ لیکن ان کا کہنا یہ تھا عدالت میں، اب سلمان بٹ صاحب عدالت میں کہہ رہے ہیں کہ ہمارے پاس اس کے کوئی دستاویزات، کسی قسم کی ڈاکیومنٹیشن نہیں ہے۔ اب آپ سوچئے کہ وہ آپ کو یاد ہے پارلیمنٹ کی فلور پہ پرائم منسٹر نواز شریف صاحب نے ڈاکیومنٹس کے حوالے سے، دستاویزات کے حوالے سے کیا کہا تھا؟ اگر انتظار پروڈیوسر صاحب ذرا سنا دیجئے وہ۔ جناب اسپیکر، دبئی اور جدہ کی فیکٹریوں کے حوالے سے تمام ریکارڈ اور دستاویز موجود ہیں۔ حضور، یہ ہیں وہ ذرائع اور وسائل جن سے لندن کے فلیٹس خریدے گئے۔ ناظرین، اور اسی اسٹیٹمنٹ پر آج جسٹس کھوسا کے ریمارکس ہے کہ سلمان بٹ صاحب اپنے وزیر اعظم کے دفاع کے لیے وہ بہت خطرناک دلائل دے رہے ہیں۔ ڈاکٹر صاحب، یہ ایک کانسٹیٹیوشنل عہدہ ہے وزیر اعظم کے صاحب کے پاس، اور ان کے جو وکیل ہیں سلمان صاحب نے وہ یہ کہا کہ یہ سیاسی تقریر تھی، یہ کوئی عدالتی بیان نہیں تھا جو انہوں نے پارلیمنٹ کے سامنے دیا۔ کہ میں نہیں جانتا ہوں کہ ہمارے ہاں کوئی کنٹیمپٹ آف پارلیمنٹ کے حوالے سے کوئی قانون ہے یا نہیں، جس کو مس لیڈنگ دا پارلیمنٹ کہتے ہیں۔ مطلب یہ بھی بہت بڑا جرم بن جاتا ہے نا کہ اگر آپ پارلیمنٹ کو مس لیڈ، گمراہ کر رہے ہیں، اس کو ایک غلط ڈائریکشن میں لا رہے ہیں۔ یہ کسی سے پوچھنا پڑے گا کہ کنٹیمپٹ آف پارلیمنٹ، کنٹیمپٹ آف کورٹ تو ہمارے یہاں ہوتا ہے، اس کا قانون بنا ہوا ہے۔ ایک کنٹیمپٹ آف کورٹ سے مجھے شاذیہ ایک اور چیز یاد آ رہی ہے کہ مسلسل طلال چودھری صاحب ایک آرگیومنٹ پیش کر رہے ہیں، اگر پروڈیوسر صاحب کے پاس اس کا کلپ ہو، وہ جو کہہ رہے ہیں اگر ہم وہ سن سکیں تو۔ نہیں، میرا خیال ہے اس وقت ہمارے پاس موجود نہیں ہے، لیکن ایاز صاحب کو بھی ذرا اس میں شامل گفتگو کریں۔ ایاز صاحب وہ کہہ رہے ہیں کہ نومبر تو گزر گیا، یہ بدستور وہ یہ کہہ رہے ہیں طلال چودھری صاحب کہ نومبر تو گزر گیا، اب دسمبر بھی گزر جائے گا۔ دیکھیے، طلال چودھری صاحب اپنا جو ان کا فرض یا فرائض ہیں باعث خوبی ادا کر رہے ہیں، ان کو تو آپ رہنے دیجئے، وہ تو بس کہہ رہے ہیں، مسلسل کوئی بھی قصہ ہو ایسے کہہ رہے ہیں۔ لیکن سر بڑا وزنی یہ آرگیومنٹ، میں نے ایک دفعہ پہلے بھی کہا تھا یہ آپ، کیونکہ یہ جو وزیر اعظم کی آپ نے جو کلپ دکھایا ہے یہ پہلے بھی ہم کئی دفعہ دیکھ چکے ہیں، اور میں نے آپ سے کہا تھا کہ اس کلپ میں اتنی اہم چیز ان کے الفاظ نہیں ہیں وزیر اعظم کے، جتنا کہ آپ ساتھ بیٹھے اسحاق ڈار صاحب کی شکل دیکھ لیں۔ وہ شکل، وہ جو ہے، جو وہ کیا کہہ رہی ہے سر شکل؟ جب وہ کہہ رہے ہیں کہ جب وزیر اعظم کہہ رہے ہیں کہ جناب والا جو حضور، یہ تمام ڈاکیومنٹس جو ہیں ہمارے پاس ہیں اور ہم نے یہ ٹریل ہے، تو اس کی جو شکل ہے اس پہ، اب یہ کوئی رائٹر ہو، کوئی ٹامس ہارڈی یا ٹولسٹوائے ہو، وہ اس شکل کا جو ہے مفہوم جو ہے اپنے الفاظ میں بیان کرے کہ کون سے قرب کے سائے جو ہیں، کون سے قرب کے بادل ان کے چہرے پہ نہ صرف گزر رہے ہیں بلکہ بالکل وہاں پہ فکس ہو گئے ہیں۔ وہ شکل دیکھنے والی ہے اس کلپ میں۔ دوبارہ اگر آپ پھر کبھی پرائم منسٹر صاحب کا یہ والا کلپ ایک دفعہ دکھائیں گے، دوبارہ چلا دیجیے، نہیں دکھا دیں، اگر وہ فوکس کرنا ہے اسحاق ڈار صاحب، یہی والا کلپ جو ہے ایک دفعہ پھر دکھا دیں آپ، وہ جو ہے اگر آپ جلد۔ جناب اسپیکر، وہ دبئی اور جدہ کی فیکٹریوں کے حوالے سے تمام ریکارڈ اور دستاویز موجود ہیں۔ حضور، یہ ہیں وہ ذرائع اور وسائل جن سے لندن کے فلیٹس خریدے گئے۔ آپ نے شکل دیکھ لی؟ جی بالکل۔ آج سلمان بٹ صاحب نے بھی وہی کہہ دیا جو ان کی شکل پہ نظر آ رہا تھا۔ کیا انہوں نے کہا کہ ہمارے پاس کچھ نہیں ہے، ہمارے پاس کچھ نہیں ہے۔ انہوں نے کہا کہ یہ 40 سال پرانی چیزیں ہیں، ہمیں نہیں پتا یہ چیک تھا یا کیش تھا یا کیا تھا اور کس طرح یہ قطر گیا اور دیکھیے ڈاکٹر صاحب، ریکارڈ کی بات تب آتی ہے جب آپ کہیں کہ جی ہم نے چیک دیا تھا یا پے آرڈر دیا تھا، پھر آپ سے پوچھیں کہ کاپی، تو آپ کہیں جی کہ 40 سال پرانا ریکارڈ۔ وہ کہہ رہے ہیں ہمیں پتہ ہی نہیں ہے کہ ایک تھیلے میں پیسے گئے تھے، ہوائی جہاز کے کسی ہم نے کوئی وہ سامان میں باندھ کے، جیسے افغانستان میں یہ پیچھے جب امریکہ ہے سر، پورے کے پورے جہاز جو ہے اس میں سامان میں بندھے ہوئے ڈالر کابل سے دبئی جاتے تھے۔ سلمان بٹ صاحب نے کہا کہ ابھی بھی فیصل آباد میں 2016 میں
अभी भी अरबों रुपए का या करोड़ों रुपए का उन्होंने कहा कि पर्चियों के ऊपर कारोबार चलता है। हाँ जी, तो वो कह रहे हैं कि वहाँ पे भी तो पर्चियों पे काम चल सकता था। तो ये मतलब ये कतर के शहजादे और वो जो है और उनके वालिद साहब और दादा साहब का जो कारोबार था वो सारा वो पर्चियों पे वो चला था। तो फिर कहते हैं कि जी पर्चियों पे चला था, आप ये क्यों खामखा की आप हेयरिंग कर रहे हैं, इसमें कोई सवाल ही पैदा नहीं होता। फैसलाबाद में भी पर्चियों पे कारोबार चल रहा है और हमारे वज़ीर आज़म और उनके वालिद मोहतरम वालिद गिरामी उन्होंने भी पर्चियों से ये किया था और सारा कुछ हमने ये जो लिया है। में सिर्फ बात ये है कि लंदन का जो है, लंदन में कारोबार पर्चियों पे नहीं चलता। या तो आप कहना कि लंदन में भी हमने किया था, फैसलाबाद की बात तो मान ली, और फैसलाबाद हमारा पाकिस्तान का मैनचेस्टर है, वो मान ली, उसके फैसलाबाद में चलता है, हुंडी का यहाँ पे चलता है। या तो कहेंगे लंदन में भी ये चलता है, मैनचेस्टर की बात मान गए तो लंदन या की भी आप मान जाएं। अच्छा वो जो है अल तौफीक वाला जो लोन है और वो सारा है। या तो आप कहेंगे वो भी पर्चियों वाला था, वो तो अब वो जज साहब जो वहाँ के थे उन्होंने तो एक ऑर्डर पास किया था, वो तमाम ब्लैक एंड वाइट में है। पता नहीं इनका जो पीटीआई का, हमें आज नईमुल हक का वो उनसे हम पूछना चाहिए था, इनके वकील जो है पीटीआई का, वो अल तौफीक के डॉक्यूमेंट्स क्यों नहीं वो ला के वहाँ पे वो जी दिखाया उन्होंने डॉक्यूमेंट। इसमें इनका कहना ये था, एक बैंकर से मैंने जब बात की इसके मुतालिक, तो वो कहते हैं कि एक कंपनी है जो लिक्विडेशन में चली जाती है, जो बैंक्रप्सी में चली जाती है, फिर वो बिक नहीं सकती। तो ये स्टील मिल जो है ये वहाँ पे लिक्विडेशन में चली गई थी, एक लिक्विडेटर अपॉइंट कर दिया गया था, तो फिर इसके बिकने का क्या। सर ये जज साहब ने आज अदालत में ये सवाल उठाया कि उसमें आपको 26 मिलियन का या कुछ का लॉस था, तो आप कैसे कहते हैं कि वो बेच दी गई। उसका जवाब उन्होंने दिया, उन्होंने कहा वो 26 मिलियन किसी ने पे कर दिया था। और मुझे पूछा गया वो कौन था, वो उनको नहीं पता था कि वो किसने पे कर दिया। ये 26 कौन से वाले? ये 26 मिलियन बीसीसीआई वाला जो स्टील मिल थी दुबई में जी, वो किसी ने पे कर दिया। अल तौफीक भी किसी ने पे कर दिया। चले नाज़रीन, बड़ा आम पॉइंट लाएं कि अगर सपोज अगर बैंक भी करप्ट हुई है और 2.6 मिलियन दरम जो है वो डेफिसिट में, तो वो जो पैसे थे वो पैसे बचे कैसे, मल्टीप्लाई कैसे हुए कि आज जो है वो 4 फ्लैट्स के आप जो है आपकी मिल्कियत में आ गए। इस पर बात करेंगे इस ब्रेक के बाद। प्रोग्राम में एक बार फिर खुशामदीद नाज़रीन। पनामा केस में जो सारा झगड़ा है वो रकम सरमायाकारी कैसे हुई, ज़राए क्या थे और मुंतकिल कैसे हुई। डॉक्टर साहब अभी हम ब्रेक से पहले जो बात कर रहे थे, एक तो मेरा हम सवाल ये है कि अगर आप खसारे में थे या आपने बेच दी प्रॉपर्टी, सब कुछ था, तो आज आप कैसे मल्टीप्लाई करके किस तरह यहाँ तक पहुँचे कि 4 फ्लैट्स के आप मालकान बन गए। देखिए शाजिया, मैं कतन कानून का ना स्टूडेंट हूँ ना माहिर हूँ, लेकिन कानून और इंसाफ एक अगर तफरीक उसमें कर लें, जो कानून मैंने देखा वो कानून दान हैं, जजेस हैं, हमारे वकला हज़रात हैं, ऑनरेबल वकला हज़रात हैं, ये सब लोग कानून में डील करते हैं। लेकिन इंसाफ का है, वो अंग्रेज़ी में आयात साहब क्या कहते हैं कि जस्टिस शुड नॉट ओनली बी डिस्पेंस्ड बट इट शुड बी सीन दैट इज बीइंग डिस्पेंस्ड। मतलब ना सिर्फ इंसाफ किया जाए बल्कि नजर आए, बल्कि नज़र भी आए, नजर आए। अब वो नज़र, मेरे जैसे जिसका कानून से ताल्लुक़ नहीं है उसको नज़र आना चाहिए कि इस मुल्क में इंसाफ हो रहा है। अब देखिए कि जब बैंक अकाउंट में, जनरल मुशर्रफ साहब के बैंक अकाउंट में बहुत सारा माल निकल आता है, तो वो क्या कहते हैं कि मुझे तो सऊदी किंग ने दिया था। उसके बाद इतने अरसा हम सुनते रहे जरदारी साहब का और वो सरे महल वाला मामला, और उसके बाद हमें पता चला कि जी वो तो बरी हो गए, उन्होंने कोई गुनाह नहीं किया ज़िंदगी में। उसके बाद राजा परवेज़ अशरफ साहब का जोड़ा गया मामला, नैब में उनकी इन्वेस्टिगेशन हो रही, वो रेंटल पावर प्रोजेक्ट के साथ कुछ नहीं, उसका मामला भी कोई नतीजा नहीं निकला। अब पहली दफ़ा वज़ीर आज़म साहब का ख़ानदान जो है उनका ट्रायल चल रहा है इसके अंदर। तो वो इंसाफ नज़र भी आना चाहिए आम आदमी को, मेरे जैसे को जिसका कानून से कोई डायरेक्ट ताल्लुक़ नहीं। एक मैं सिर्फ कहूँगा, एक है जो कानून की अदालत है, एक है अवाम की अदालत। अगर कोई ये कहे कि इन चीज़ों का फ़र्क नहीं पड़ता तो उन्हें फिर दोबारा उन हालात पे नज़र डाल लेनी चाहिए। कहीं किसी केस में जरदारी साहब सज़ा याफ्ता तो नहीं है ना जी, वो जो सारा स्विस केसेस सज़ा याफ्ता तो कोई भी नहीं है 70 सालों में। मैं आपसे गुजारिश कर 70 सालों में कोई मैं यही कह रहा हूँ कि सज़ा याफ्ता नहीं है।
किसी अदालत में वो कानूनी तौर पे मुजरम नहीं ठहरे, लेकिन कोई ये कहे कि उनको ये कीमत अदा नहीं करनी पड़ी। जो पीपल्स पार्टी का हशर अब हुआ है उसमें बहुत सारे जहाँ फैक्टर्स ये हैं, उसमें ये भी बहुत बड़ा एक अंसर है कि जो उनके करप्शन की दास्तानें हैं जिसमें वो मुजरम कानूनी तौर पे नहीं ठहरे, उसका एक है वो जो एक उन पे स्टैंप और धब्बा लग चुका है। ये जो है प्राइम मिनिस्टर और उनकी फैमिली, इन पे इल्ज़ामात, कमज़ोर इल्ज़ामात पिछले 30 साल से लग रहे हैं। पर डॉक्टर साहब जिस तरीके से अब ये इस सारे केस और मामलात की धुलाई हो रही है, चाहे इसका कानूनी तौर पे कोई वर्डिक्ट ना निकले, कोई इस पे जजमेंट ना हो, लेकिन कोई कहे कि इसका असर नहीं हो रहा। सर असर हो रहा है। असर आपका कहना यह है कि इस वक्त 1998 के सेंसस पे हम चल रहे हैं, 70% वोटर्स की आबादी जो है वो दही इलाकों में है। इसका असर उन दही वोटर्स पे होगा, वो इनको वोट नहीं डालेंगे? सर इसका ये मैं नहीं कह रहा। उसके अलावा असर होना हो तो क्या फर्क पड़ता है? देखिए कोई इखलाकी असर है? पीपल्स पार्टी पे बना है या नहीं बना? राजा रेंटल एक सिर्फ नाम नहीं है, मुहावरा बन चुका है या नहीं बना? मिस्टर 10% एक हमारी लुगत में, हमारी सियासी लुगत में एक इजाफा हो चुका है या नहीं? किसी से आप पूछें। ये जो रोज़मर्रा की दास्तानें हैं कि आपके फ्लैट्स हैं, आपको BMW वहाँ से मिली, आप कफ़ालत ज़ेरे कफ़ालत किसी के नहीं हैं, ये नेस्कॉल और नीलसन, और हमने फ्लैट्स लिए, अल्हम्दुलिल्लाह एक अल्लाह का उसमें नाम है, लेकिन वो भी एक मुहावरा हमारी लुगत में बन चुका है। जरदारी के ऊपर सरे महल का क्या असर हुआ, या पीपल्स पार्टी के ऊपर उसका क्या असर हुआ? नहीं तो आप पीपल्स पार्टी का हशर देख नहीं रहे डॉक्टर साहब। मैं कौन सी दूरबीन ला के आपको दिखाऊं कि पीपल्स पार्टी का हशर क्या? वो इलेक्शन भी जीती है सर, इलेक्शन जीती है। 2008 का इलेक्शन जीत के आई थी। तो 2013 में क्या हुआ? 2013 में उसका वजूद पंजाब में कहां रहा है? अब आप कह रहे हैं कि 2018 में PMLN के साथ हो सकता है ये ऐसा जो हो। रोजाना हो रहा है सब पूरे टॉक शोज में, आजकल कितने चैनल्स हैं डॉक्टर साहब? 80 से ज्यादा चल रहे हैं जी। सारे का सारा मौजू जो शाम का होता है, आज वो तैयारी की बात होगी, लेकिन फिर गुफ्तगू चले जाएगी पैनामा गेट, और सलमान बट ने कहा कि मेरे पास कोई डॉक्यूमेंट्स नहीं है, मेरे पास। इसका असर क्यों नहीं आपका पड़ता? दही वोटर जब वोट डालने जाता है तो क्या वो ये सोचता है कि जिसको वोट डाला जा रहा है उसके खिलाफ इस किस्म के मुकदमात हैं या नहीं? जितना आप कंप्यूटर पे आप वो कह रहे हैं ना कि वो सोचता है, और ऐसे नहीं। अगर उसने नहीं सोचना तो फिर छोड़ दें, बात तो फिर असर ना हुआ। सर अमूमी तासुर एक बन जाता है। अमूमी तासुर वोटर के ऊपर होगा या नहीं होगा? 1 करोड़ 48 लाख वोट डले हैं डॉक्टर साहब। ये 1 करोड़ 48 लाख आपको 74 बार कह चुके हैं। मैं सिर्फ ये कह रहा हूं पीपल्स पार्टी पे असर पड़ा या नहीं पड़ा? जब करप्शन की दास्तानें होती हैं, करप्शन की दास्तानों के बाद भी वो इलेक्शन जीते हैं। सो करप्शन की दास्तानों के बाद जो है इनका जो 5 साल दौर था, 2013 में इनका क्या हुआ? चले प्रोग्राम वाइंड अप करना है। था वजूद पंजाब में था, पंजाब में क्या हुआ? ठीक है। तो ये अगर आप कहेंगे इसका असर नहीं पड़ता, ये बिल्कुल गलत बात। बड़ी ये एक डिबेट जो है बहुत ही अच्छी जा रही है, लेकिन सवाल यहाँ पर ये है कि जो केस की समाअत हो रही है, उस समाअत से एक आदमी जो है वो क्या उम्मीद, क्या आस लगाए बैठा है? अयाज साहब ने कहा कि बिल्कुल वोट बैंक जो है मुतासर होगा। डॉक्टर साहब इससे थोड़ा सा मुख्तलिफ आरा पेश करें। मैं कह रहा हूँ एक अमूमी तासुर एक होता है, वो एक परसेप्शन बनती है और उसका आपको कीमत अदा करनी पड़ती है। ठीक है, 2018 में ये चीजें क्लियर हो जाएंगी। डॉक्टर साहब आपका शुक्रिया अदा करना चाहूंगी, अयाज साहब आपका, और नाज़रीन शाज़िया खान को इस प्रोग्राम से इजाजत दीजिए। अल्लाह ने के बाद।